ملازم سٹار تابندہ علی نے اڑان نیوز سے بات کی ہے. ان کے پیغام کو چوہدری عبدالماجد اور عدیل شہزاد سماجی کارکن نے سراہا. آئیے ان کا پیغام سنتے ہیں. السلام علیکم جی, میں ہوں سٹار تابندہ علی اور ایک بہت اچھا چینل بنایا ہے اڑان نیوز, جس پہ مختلف مطلب آپ کو نیوز ملتی رہے گی. اور اس چینل کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے, سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کرنا ہر چیز نہ بھولیے گا, تاکہ اس چینل سے ریلیٹڈ آپ کو ہر اپڈیٹس ملتی رہے.